بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میں ہوں محمد شبیر اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ٹمنال فارم پولٹری بریڈ اور ان کی خصوصیات میں آج کا ٹاپک فیورول نسل پر ہے اس نسل کا تعلق فرانس سے ہے اس میں میل کا وزن 5 کلوگرام اور فی میل کا اوسط وزن 4.3 کلوگرام تک ہوتا ہے سالانہ اوسط انڈے 200 تک دیتی ہے انڈوں کا کلر ہلکا براؤن اور سائز میں درمیانے ہوتے ہیں سردی اور گرمی دونوں موسموں کو برداشت کرنے والی یہ نسل درمیانے درجے کی کڑک بھی ہوتی ہے